مقبوضہ وادی میں قابض بھارتی فوج نے بوجھلانہ کارروائی کرتے ہوئے مزید دو کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی جارحیت کا سلسلہ جاری ہے۔ تازہ کارروائی کرتے ہوئے بھارتی فوج نے جنت نذیر وادی میں نام نہاد سرچ آپریشن کیا، جس کے دوران داخلی و خارجی راستوں کو بند کر کے گھر گھر تلاشی لی گئی۔